شاہ کریما دستگیرا میں ہوں خواجہ دیوانا واہ واہ بولیے گا انشاءاللہ آپ کو اچھا لگے بہت اچھا مائک آپ کو دے اللہ آپ کی روزی روٹی میں خوب برکت عطا فرمائے سنیے گا مائک بتائیے میں ہوں خواجہ دیوانا میں ہوں خواجہ دیوانا میں ہوں خواجہ دیوانا سردی لگ رہی ہے آپ کو ہم کو بھی لگ رہی ہے مجھے بھی معلوم ہے لیکن میری طرح اگر آپ بھی پڑھیں گے تو آپ کو بھی گرمی لگنے لگے گی آئیے میرے ساتھ پڑھ تو لیجئے کم سے کم پڑھیے گا میں ہوں خواجہ دیوانا میں ہوں خواجہ دیوانا میں ہوں خواجہ دیوانا میں ہوں خواجہ میں ہوں خواجہ دیوانا سر کو ایک پل میں ستارہ بنا دیا سر کو ایک پل میں ستارہ بنا دیا سر کو ایک پل میں ستارہ بنا دیا نشانِ عظمتِ بزمِ جنا میں رہتا ہوں میں اپنے غوث کی حفظ و اما میں رہتا ہوں کوئی جو پوچھ لے مجھ سے پتا تو کہتا ہوں میں اپنے خواجہ کے ہندوستان میں رہتا ہوں میں ہوں خواجہ دیوانا میں ہوں خواجہ کا دیوانا میں ہوں خواجہ کا دیوانا خواجہ کا دیوانا میں ہوں خواجہ کا دیوانا مزاج کے مطابق آپ سب کے مزاج کے مطابق ایک مطلب پڑھتا ہوں یہ مطلاتی نظم ہے سرکار غریب نواز کی بارگاہ میں سنیے گا دیوانہ کیا کہتا ہے سرکار غریب نواز کا کیا کہتا ہے سارے جہاں کو تیرے لیے چھوڑ دوں گا میں سنیے سارے جہاں کو تیرے لیے چھوڑ دوں گا میں سارے جہاں کو تیرے لیے چھوڑ دوں گا میں مطلب بہت خوبصورت ہے مجھے بہت پسند ہے اللہ کرے میرے ساتھ آپ سب کے ساتھ ایسا ہو سنیے پوچھے جو کوئی مجھ سے کہ کیا تیرا نام ہے پوچھے جو کوئی مجھ سے کہ کیا تیرا نام ہے مجھے محمد علی فیضی نہ بتانا پڑے ان کو امیر الدین شیرانی نہ بتانا پڑے میرے بھائی محمد رضا نہ بتانا پڑے جتنے لوگ بیٹھے ہیں آپ سب کو اپنا نام نہ بتانا پڑے کیا بتانا پڑے وہ اگر یہاں لگے تو اب تک جتنی تیز آواز میں سبحان اللہ نہیں کہا ہے آپ نے اس سے زیادہ تیز آواز میں آپ کو سبحان اللہ کہنا ہے ٹھیک ہے اگر یہاں لگے کی بات تو بول دینا پوچھے جو کوئی مجھ سے کہ کیا تیرا نام ہے پوچھے جو کوئی مجھ سے کہ کیا تیرا نام ہے Yeah.
ये मेरा खुदा है, मैं हूँ ख्वाजा का दीवाना, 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 मैं हूँ ख्वाजा का दीवाना। मसलक के आला हज़रत से हमारा ताल्लुक है, सरकार गैर नमाज मुझे हिंदुस्तान में अगर इस्लाम लाने वाले हैं तो उस दीन को बचाने का जो सबसे बड़ा काम अंजाम दिया है उसका नाम आला हज़रत है। हमारा जो मिजाज है हम आप सबके मिजाज के मुताबिक आखिरी मतलब पढ़ के आपको सुनाते हैं, सुनिएगा। छेड़े न मुझको और न जज्बात में रहे, छेड़े न मुझको, छेड़े न मुझको, छेड़े न मुझको और न जज्बात में रहे, छेड़े न मुझको और न जज्बात में रहे, छेड़े न मुझको और न जज्बात में रहे, मैं हूँ ख्वाजा का दीवाना, मैं हूँ ख्वाजा का दीवाना।